नमस्कार, आदाब। मैं हूं मलिक असगर हाशमी और आप देख रहे हैं आवाज़ द वॉइस टीवी। हमारे साथ हैं देश के मारूफ जाने माने सैयद नसीमुद्दीन चिश्ती। ये उत्तराधिकारी हैं सज्जादा नशीं अजमेर दरगाह के, और साथ में चेयरमैन हैं ऑल इंडिया सज्जादा नशीं काउंसिल के। आज ऐसे लोगों की देश में बहुत ज़रूरत है और जो मसले चल रहे हैं इन्हीं विषयों पे आज हम इनसे बात करेंगे। अब हमें बहुत गर्व हो रहा है, महसूस हो रहा है कि आज हमारे ऐसी शख्सियत हमारे साथ है। तो सज्जादा नशीं साहब, मैं शुरुआत कर रहा हूँ एक अहम सवाल से कि अजमेर दरगाह के को लेकर के सभी धर्मों का, सभी मसलकों का बड़ी आस्था है। ऐसे में दरगाह का खास रोल हो जाता है, आप इसको कैसे देखते हैं? आज के दौर में इसको कैसे देखते हैं आप? सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आपने मुझे अपने स्टेटमेंट के लिए मदद किया, अपने चैनल के लिए। आप चैनल के तमाम जो जिम्मेदार हैं उनके शुक्रिया। देखिए, मेरा ताल्लुक अजमेर शरीफ की दरगाह ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह से। मेरे वालिद यहाँ पर मौजूदा सज्जादा नशीं ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह के हैं और मुझे भी शर्फ हासिल है कि मैं गरीब नवाज की औलाद में से। अजमेर की दरगाह हिंदुस्तान ही नहीं पूरी दुनिया में गंगो जमनी तहजीब की बहुत बड़ी मिसाल है और एक गंगो जमनी तहजीब का एक बहुत बड़ा अहम पिलर है। इस बारगाह में जिस तरीके से मुसलमान अपनी अकीदत का नजराना पेश करते हैं, उसी तरीके से हमारे हिंदू हजरात और दूसरे मज़ाहिब के जो लोग हैं वो अपनी अकीदत का नजराना पेश करते हैं और हाजिरी देते हैं और फैज़याब होते हैं। आज के जो मौजूदा दौर है, जो हालात बने हुए हैं पूरी दुनिया के अंदर, तो मैं समझता हूं कि इस तरीके के रिलीजियस इंस्टीट्यूशन जो हैं, जो दरगाहें हैं, जो सूफीज्म का बहुत बड़ा मरकज है, इन दरगाहों से हम आज के दौर में जो इंतशार लोगों में आपस में पैदा किया जा रहा है उनको दूर करने के लिए बहुत बड़ा काम अंजाम दे सकते हैं। क्योंकि दरगाहों से, देखिए, मस्जिद में सिर्फ मुसलमान नमाज पढ़ने जाता है, मंदिर में सिर्फ गैर मुस्लिम जाकर के अपनी पूजा पाठ करते हैं, लेकिन दरगाहें ऐसा सिंबल है जहां हर मजहब का इंसान हाजिरी देता है और अकीदत रखता है। यहाँ से निकला हुआ पैगाम जो होगा वो आवाम के लिए बहुत पॉजिटिव मैसेज पहुंचाएगा उन तक, और वो आवाम भी, मैं समझता हूँ, जो सुनने वाले हैं, जो फॉलोअर्स हैं, वो दरगाहों से निकले हुए पैगाम को बहुत सीरियसली लेते हुए उस पर अमल करेंगे। हिंदुस्तान में हम चाहते हैं कि गंगो जमनी तहजीब कायम रहे, मजहबी इंतशार ना हो, आपस में लोग मिलजुल के रहें, लेकिन फिर भी कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सेल्फ इंटरेस्ट को गेन करने के लिए आपस में नफरत का माहौल पैदा करते हैं। जबकि गरीब नवाज ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह आप हिंदुस्तान में तशरीफ लाए तो आपने हिंदुस्तान के कल्चर को अडॉप्ट किया, आपने अपने आप को यहाँ के माहौल में ढाला और यहाँ पर मोहब्बत का और अपने अखलाक का वो एक नमूना पेश किया जिससे दुनिया ही नहीं, पूरी दुनिया का आवाम उससे मुतासिर हुई और लोग गरीब नवाज के नाम पर उनकी शक्ल देख करके लोग ईमान लेकर आए। यहाँ तलवार के दम पे इस्लाम नहीं फैला है, गरीब नवाज मोहब्बत का पैगाम लेकर आए थे। आपके बाद में जितने खलीफा हुए, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जिनकी दिल्ली में दरगाह है वो आए, उनके बाद में निजामुद्दीन औलिया, बाबा फरीद जो पाकिस्तान में कुतुब साहब के खलीफा, कुतुब साहब के बाद में निजामुद्दीन औलिया। तो इन दरगाहों से जो मोहब्बत का पैगाम गया है, जो लंगर का सिस्टम हमारे यहाँ चलता है, हर आदमी आता है, हर इंसान आता है, खाना खाता है, उससे उसका मजहब नहीं पूछा जाता। तो दरगाहें इस वक्त की बहुत सख्त जरूरत है। मैं तो हुकूमत से भी अपील करता हूँ कि दरगाही लोगों को आगे लाया जाए, क्योंकि दरगाही लोग हमेशा मोहब्बत की बात करते हैं, अमन व अमान की बात करते हैं, और एक ऐसा प्लेटफॉर्म बना के दिया जाए कि कहीं पे भी कोई मामला अगर मजहब के नाम पे हो रहे हैं या कौम के नाम पे हो रहे हैं तो दरगाही लोग, हमारे हिंदू हजरात जो धर्मगुरु हैं, उनके साथ मिलकर के काम करें और मोहब्बत का पैगाम और जो आपसी भाईचारे का जो पैगाम है वो घर घर पहुंचा सकें। अभी मैं पढ़ रहा था और आपने भी कहा, धर्मगुरु के जिक्र किया, अभी मैं एक किताब पढ़ रहा था, कलाम साहब, APJ अब्दुल कलाम साहब की किताब पढ़ रहा था मैं। तो करीब 20 साल पहले आप जैसे लोगों को इकट्ठा करके एक तंजीम बनाना चाह रहे थे,
تو شاید وہ درگاہ سے بھی, اجمیر درگاہ سے بھی ان کے کانٹیکٹ میں لوگ تھے. تو کچھ یاد ہے کیا کہ وہ اب کام ہو رہا ہے, نہیں ہو رہا ہے, یا وہ کس مرحلے پہ ہے؟ کچھ بتا سکتے ہیں کیا اس کے بارے میں؟ دیکھیے میری جانکاری میں آیا تھا ایسا, میں نے سنا تھا, لیکن شاید وہ عمل میں نہیں لائی گئی وہ تنظیم. اس پہ شروعات کی گئی تھی مولانا عبدالکلام صاحب کے ذریعے, لیکن مسئلہ یہ رہا کہ 47 سے پہلے جو درگاہوں کی پوزیشن تھی وہ آج نہیں ہے. جی. تو ہمیں واقعی میں اس جو آپ کی جو محنت تھی, اس محنت کو ایک سٹیپ آگے لے جانے کی سخت ضرورت ہے. اور اسی کو سمجھتے ہوئے میں نے اپنے والد صاحب کے حکم میں, سجادہ نشین بارگاہ غنی نواز کے حکم پہ, میں نے آل انڈیا صوفی سجادہ نشین کونسل قائم کی, جس میں آج کی تاریخ میں 300 کے قریب جو درگاہیں ہیں ملک بھر سے, ہر کونے سے ملک کے, اور جو بڑی بڑی قدیمی درگاہیں وہ جڑ چکی ہیں. ہمارا مقصد صرف اتنا سا ہے کہ تمام درگاہوں کو ایک پلیٹ فارم پہ لایا جائے. درگاہوں کی بھی کچھ معاملات ہیں, خانقاہوں کی بھی کچھ معاملات ہیں, سجادہ نشینوں کو بھی کچھ ناجائز طور پہ پریشان کیا جائے, ان کی آواز بھی ایک پلیٹ فارم پہ اٹھائی جائے, اور اس کے ساتھ ساتھ ملک میں صوفیزم کی آواز ایک ساتھ اٹھائی جائے, اور صوفیزم کے پیغام کو عام فہم کیا جائے, جس کے لیے ہم نے ایک تنظیم قائم کی, آل انڈیا صوفی سجادہ نشین کونسل. اور یہ آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ حکومت کو میں اپیل کرتا ہوں کہ آج کے دور میں ہر انسان بھگوا رنگ پہن کر کے اپنے آپ کو دھرم گرو کہنا آ جاتا ہے, اور وہ اس کے بارے میں پہلے پراپر انکوائری کی جائے ایجنسی کے ذریعے, اور اس کے بعد میں جو ایکچوئل میں دھرم گرو ہیں, جو درگاہوں کے سجادہ نشین ہیں, سجادہ نشین کے معنی ہیں a person who sit on the prayer carpet of the holy saint, the founder of the shrine. جو ان کے سجادگان ہیں ان کو اس تنظیم میں رکھا جائے, کیونکہ وہ صاحب مزار کی اولاد میں سے ہوتے ہیں, ان کے ونشج ہوتے ہیں. اس کی پراپر انکوائری کر کے ایک لسٹ بنائی جائے, اور اس کے بعد میں پلیٹ فارم نیشنل لیول میں بنایا جائے درگاہوں کا, کیونکہ درگاہ ہی آج ایسی مطلب ایک مرکز انسٹیٹیوشن ہے جو اس ملک میں امن و امان کا پیغام دے سکتے ہیں, بنا کسی مذہب کو جانے, نہ بنا کسی مذہب کی بات کرے. آل انڈیا سجادہ نشین کونسل کے آپ چیئرمین ہیں, اور آپ اپنی طرف سے کہہ بھی رہے ہیں کہ سرکار جو ہے وہ قدم بڑھائے آپ لوگوں کی طرف. تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ راشٹر نرمان میں دیش کو نئے پٹری پہ لانے کے لیے یا ترقی کے راستے پہ لے جانے کے لیے آپ کی اہم بھومکا ہو سکتی ہے؟ تو آپ نے اپنی طرف سے ایسی کوئی کوشش کی ہے کہ راشٹر نرمان میں آپ کی بھی حصہ داری ہو, بھاگیداری ہو کونسل کی طرف سے؟ دیکھیے آپ کے دو سوال ہیں, تو درگاہوں کی بھومکا راشٹر نرمان کے لیے, اور ہم نے کیا کوشش کی. تو میں پہلے سوال کا جواب دیتا ہوں آپ کو کہ دیکھیے بے شک کوئی بھی راشٹر ہوا ہندوستان ہی نہیں دنیا کے اندر, اگر اس کو ایک پاورفل ملک بننا ہے, ایک ترقیاتی ملک بننا ہے, قائم کرنا ہے, تو ہم ایک جیسے مثال کے طور پہ کہتے ہیں کہ اگر کسی گھر کو ترقی کرنی, کسی شخص کو ترقی کرنی ہے, تو اس کو سب سے پہلے امن اپنے گھر میں قائم کرنا ہوگا. جب گھر میں سکون ہوگا اور سب ایک دوسرے سے مل کر کے ایک دوسرے کی طاقت بن کے کام کریں گے, تو ظاہر سی بات ہے انسان کا جو مکھیا, گھر کا جو مکھیا ہوگا وہ ترقی کرے گا. یہی معاملہ ہمارے ملک کے ساتھ. ہمارے ملک میں آپ دیکھیں آج جتنے نیوز چینل ہیں اس پہ ڈیبیٹ کس بات کو لے کر ہوتی ہے, کوئی مذہبی معاملات ہے, کوئی جاتی واد ہے, نہیں, اس سے ملک ترقی نہیں کرے گا. دنیا چاند پہ پہنچ رہی ہے اور ہم لوگ صرف مذہب کو لے کر کے رکے ہوئے ہیں پر کہ آپ نے یہ کر لیا, آپ نے وہ بنا لیا, ہم نے یہ کر لیا, آپ نے ہمارے مذہب کو یہ کہہ دیا. نہیں, ترقی کیسے ہوگی جب ہم اس ملک میں ان معاملات کو ختم کریں گے, جو مذہبی انتشار ہے, جو مذہبی اختلافات ہے یا جاتی واد جو ہو رہا ہے, ہم اس کو ختم کرنے کے لیے, اور درگاہیں بہت اچھا رول ادا کر سکتی ہیں, کیونکہ درگاہیں میں نے آپ کو جیسے پہلے فرمایا تھا, مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے صرف مسلمان جاتے ہیں, مندر میں پوجا پاٹ کرنے کے لیے صرف ہندو جاتے ہیں, لیکن درگاہیں ایک ایسے انسٹیٹیوشن ہے جہاں ہندو اور مسلم سب جاتے ہیں, اور سب ایک ہی طریقے سے براہ راست جاتے ہیں اور اپنی حاضری دیتے ہیں, کوئی بھید بھاؤ نہیں ہوتا. وہاں لنگر دیا جاتا ہے تو وہ سب کے لیے بنایا جاتا ہے. ہمارے اجمیر کی درگاہ سب سے بڑی مثال ہے. یہاں پر لنگر میں گوشت روٹی نہیں بنتا درگاہ شریف کے اندر, یہاں پر میٹھا چاول بنتا ہے جس سے کہ سب حضرات, ہمارے ہندو حضرات آتے ہیں تو وہ بھی کھا سکیں. تو درگاہیں راشٹر نرمان کے لیے بہت اہم رول ادا کر سکتی, کیونکہ جب ملک میں ہم سب ایک دوسرے کی طاقت بن جائیں گے اور مذہبی اختلافات ختم ہو جائیں گے, ملک میں سکون رہے گا, تو ہماری سرکاریں جو پاور, جو اپنا ٹائم یہاں لگاتی ہیں اس معاملات کو ختم کرنے کے لیے, وہ ٹائم لگائیں گے دوسرے ترقیاتی معاملے میں, ہمارے ملک ترقی کرے گا.